بیان کرتے ہیں ایک سبق ان کی ہے میرا کلیہ کا لے حمایات ہوں زیادہ تو ایمانا جب پڑھ پڑھ کر سنائی جاتی ہیں ان کو آیتیں اس کی احکامات تو وہ آیتیں ان کی ایمان کو اور قوی کر دیتی ہیں زیادہ تو یہاں سے آتی ہے کمیت میں نہیں کیفیت میں ہے یعنی قوی کر دیتی ہے قوی کر دیتی ہے ہمارے باپ بنی والا مطلب کہتے ہیں کہ ایمان جاتی کمی بیشی کو قبول نہیں کرتا ٹھیک ہے نا ہمارے حنفیہ کا یہ مسئلہ کا ہے ایمان کمی بیشی کو قبول نہیں کرتا اور یہاں کمی بیشی مراد نہیں یہاں ہے قوت سے ان کا ایمان اور قوی ہوتا ہے پکا ہوتا ہے مضبوط ہوتا ہے وعلی ربہم یتوکلون تیسری صفت ان میں یہ ہے صرف اپنے رب پر توکل رکھتے ہیں بس نہ جتھے پر ان کا توکل نہ اسلحہ پر ان کا توکل نہ جتھے پر ان کا توکل نہ اسلحہ پر ان کا توکل توکل ایک ذات باری تعالیٰ پر ہے جتا ہو نہ ہو ہتھیار ہو نہ ہو اسلحہ ہو نہ ہو بس اللہ پر توکل رکھتے خدا کا حکم مان کر کے جہاں پر چلے جاتے ہیں چوتھی صفت الذین یقیمون الصلاۃ نماز کی بھی پابندی کرتے ہیں وہ پانچویں صفت ومما رزقناہم ینفقون ہمارے دیے میں سے ہماری راہ میں خرچ بھی کرتے رہتے ہیں فرمایا اولئک هم المؤمنون حقا ایسی لوگ ہیں ایماندار پکے حقا پکا لہم درجات ہیں ربہم انہی کے لیے بڑے بڑے درجات ہیں ان کے رب کے ہاں مغفرت اب وہ بخشش ہے رزق کریم باعث لو دیا ہے یہ بھی رہے ان لوگوں کی جو کہ مومنین ہیں ان کی سر سے بیان کر رہی بہرحال الانفال للہ کیوں اس بات سے تم مومن ہیں ایسے مومن اس بات سے کر کے جھگڑا مت کرو الانفال جو ہے صرف اللہ کے ہیں تمہیں جھگڑنے کا کوئی حق نہیں اگر مومن ہو تو علت نمبر دو کما اصل کا طلب کو تمہیں بیچ دے گا الانفال للہ اس واسطے بھی ہیں یہ غنیمت کا جھگڑا بھی ایسے ہی ہے کہ جیسے نکلتے وقت عقل کی تدبیریں کرنے لگے تھے جب تم جہاد میں نکلتے وقت عقل سے تدبیریں کرنے لگے تھے کوئی کچھ کہتا تھا کوئی کچھ کہتا تھا کوئی کچھ کہتا تھا یا رسول اللہ صحیح بات ہے وہی نکلی نا جو رسول نے کہی تھی یہاں سے تو تم دم بھوکتے کی کیا ہوگا پتہ نہیں کیا کر ہمارے پاس پیسہ تو ہے نہیں ہمارے پاس یار نہیں ہم بندے بھی تھوڑے سے آئے ہیں یہ کیا بات بنے گی پتہ نہیں وہی کہہ رہے نکلو نکل تو پڑے اور کیا کریں ایسے ایسے دعوا دول سے تھے لوگ اصل جا کر ربو کا ممبئی تھی کبھی حق کے آپ کے رب نے آپ کو آپ کے گھر سے آپ کے مسکن سے جہاں آپ ٹھہرے ہوئے تھے وہ کون سا مسکن ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کا گھر وہاں سے امر حق کے لیے امر حق کیا ہے جہاد بدر کی لڑائی جنگ بدر وہاں سے نکالا نا آپ کو رب نے حکم دیا نکلو یہاں سے حالانکہ اس وقت فریقا من المؤمنین مسلمانوں کی ایک ٹولی فریقا من المؤمنین مسلمانوں کی ایک ٹولی لکارہم آپ کے نکلنے کو ناپسند کرتی تھی کہتے تھے چلے اپنے آپ کو مومن ہو اور زبانی ایمان ہی صحیح عبداللہ بن ابی جیسے کہتے تھے جناب یہ کوئی قتال ہے جہاد ہے یہ تو مرنا ہے تم میری بات کیوں نہیں مانتے کیوں نکلتے ہو ایسا نہیں تو کم سے کم پیغمبر صاحب میری بات تو مان لو بڑا بنتا تھا عبداللہ بن ابی اوپر سے تو مومن تھے اس وقت تو خدا نے نہیں پردہ کھولا تھا اس وقت تو پردہ نہیں کھولا کہ یہ منافع ہے بعد میں پردہ کھولتا ہے خدا ہاں یہ تو نئی نئی بات ہے یہ دوسری سن کی بات ہے دوسری سن جی ہاں جی جنگ بدر ہے حالانکہ مسلمانوں کی ایک ٹولی آپ کے نکلنے کو ناپسند کرتی تھی
یجادلون کا بالحق ہے, وہ لوگ آپ سے صحیح اور حق بات میں جھگڑتے تھے. بعد بات بھیا نا بعد اس کے گھر سیر بھی ہو جانے کے بعد, اور ایسے جھگڑتے ہیں کانما یساکون الی الموت, گویا زبردستی ہٹ کے جا رہے ہیں موت کی طرف. وہ تو کہتے ہیں موت ہے موت, اب تم کہتے مجبوراً جانا پڑتا ہے, کیا کہے زبردستی آ کے جا رہے ہیں موت کی طرف. وہ ہم جان ضرور گویا وہ موت اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. یوں ہی ہوا نا کہ ہاتھ میں چین کو نہیں اصلیہ وسلیہ ہے کوئی نہ, بندے تھوڑے سے ہیں, وہ تو آ رہے پوری تیاری کے ساتھ. ہم یہاں مریں گے یا رہیں گے پتا. تو پھر اللہ کے حکم سے تم نکلے, تمہارا دل تو نہیں نہ کر رہا تھا, پھر پتا کس نے دی؟ وہ میں نے دیا نا, اور یہ غنیمت کا مال کس نے دیا؟ میں نے دیا ہے نا, تو حقدار تم پر بیٹھو. کیوں تمہارا کیا حق ہے؟ جھگڑتے پھرتے ہو گئے جی, میں نے لڑائی کی ہے جی, میں نے اتنے کافر مارے ہیں جی, میں نے اتنے کافر مارے ہیں جی, میں نے یوں کیا ہے یہاں کیا ہے کیا اللہ فال اللہ بہت ہو گئے سمجھ آ گئی بات کی. تم تو نہیں جاتے تھے, ہم نکلے جہاز کو, یہ موت ہے موت یاد کہا ہے مجھے, میں نہیں نکالا رسول کو کہا کہ تھوڑا نکلو. پھر آگے لڑائی میں بہت سے بندوں کے ساتھ تم تھوڑے سے لڑائی کی, پتہ کس نے دی؟ میں نے دی. مال غنیمت کو کس نے دیا؟ میں نے دیا, میرا ہے مال, میں جس کو چاہوں دے جیسا چاہوں دے, میری مرضی, میں خدا ہوں. ٹھیک ہے نہیں, ان اللہ یحکم ما یرید, اللہ وہی حکم دیتا ہے. تمہیں جگڑنے کا کیا مطلب ہے؟ یہ ایسے طریقے سے سمجھایا کہ آئندہ کے لیے جب مال ملے گا نا مجھے بالکل جھگڑا نہ کرے, جب کر کے جیسا خدا نے فرمایا ایسا ٹھیک ہے. بولتی ہو گئی الحمد للہ کی, اب تیسری علت الحمد للہ کی, تیسری علت آیت نمبر سات, وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَقَدِّمُونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. یہ تیسری علت ہو گئی. پھر انوار کے دعویدار تم کیسے ہو سکتے ہو؟ یہ ساری پوزیشن اور حالات خدا نے پیدا کیے ہیں, یہ سارے حالات خدا نے پیدا کیے ہیں, جس کے نتیجے میں تم کو مال غنیمت ملا ہے, وہی مالک ہے جیسے چاہے بانٹے گا. چنانچہ تیسری بات یہ ہے کہ اللہ پال للہ, کیوں اللہ ہی وعدہ کر رہا تھا نا, وہ وقت یاد کرو, اللہ ہی وعدہ کر رہا تھا کہ دو جماعتیں ہیں, ایک عیم ایک نحیر, ایک وہ ہیں جو کہ شام کے علاقے سے آ رہے ہیں, مکے جا رہے ہیں سامان تجارت کا لے کر کے, بوریاں گندم کی اور اناج کی کیا کیا چیزیں لا رہے ہیں, ان کو پکڑو. ادھر یہ ہوا کہ یہ آ رہے ہیں جتھے والے, ان کو ان کے ساتھ رہنا ہے, کہیں ادھر تو جائیں گے بوریاں تو چھین آئیں گے, ادھر نہیں جاتے ہوں, لڑنا پڑے گا, بات چیز کوئی نہیں, ہتھیار جو کوئی نہیں, وہ آسان ہے وہ آسان ہے وہ آسان بات کی طرف کہنا, انہیں تو لیا میں نے بڑی بتایا ہری ہم تناہ ہمارا ہوا, وہ آمن جو ہے نا آسان, اس کو تو ہم لے لیں گے, یہ مشکل کام ہے ہمارا, جب تک کوئی نہیں اسلحہ کوئی نہیں, اپنے ذہنی خیال سے یہ کہہ دیتے ہیں اللہ لکم کہ وہ تمہارے ہاتھ لگے گی, خدا نے یہ بات ہے ان دونوں میں سے ایک چیز تمہارے ہاتھ لگے گی, وہ تبدیل ہے. اور حالانکہ تم چاہتے تھے اللہ غیر ذات شوقت تھے, غیر مسلح فوج جماعت, غیر مسلح جماعت, ذات شوقت میں نے مسلح کانٹا ہوتا ہے نا, وہ ہتھیار بھی چبھتے ہیں نا, کانٹا چبھتا ہے تو ہتھیار بھی چبھتے ہیں, یعنی قابلہ تجارت وہ تمہارے ہاتھ آ جائے, تم یہ چاہتے تھے, مطلب دنیا تم یہ چاہتے تھے کہ وہ جماعت مسلح یعنی قابلہ تجارت غیر مسلح یعنی قابلہ تجارت تمہارے ہاتھ آ جائے, لیکن یرید اللہ اللہ چاہتا تھا
کہ جہاد کا حکم کر کے جیل زندگی میں لگا دو. اللہ چاہتا تھا کہ جہاد کا حکم دے کر یحق الحق بکلمات کی اپنے حکم سے حق کو حق کر دکھائے, اپنے حکم سے حق کو حق کر دکھائے بکلمات کی, یعنی اپنے حکم سے اپنے فرمان سے حق کو حق کر دکھائے, یعنی اسلام کا بول بالا ہو. پتہ لگے گا کوئی تو ان کی تو بات معلوم ہوتی ہے نا, ہم یہ ہے کبھی تو یہ غیر مسلح بچارے محتے محتے مسلمان اور تھوڑے سے اللہ تعالیٰ کو غلطی کا نکاح ہوگا. یہ اسلام کی حقانیت کی نہیں ہے, جانا اسلام کا بول بالا ہو. وجہ کا جابر کافی کاموں کی جڑ کاٹ کے پھینک دے کہ عرب میں کوئی کافر بغیر اسلام لائے نہ رہے, جڑ کاٹ کے پھینک دے کہ عرب میں کوئی کافر بغیر اسلام لانے کے نہ رہے, سب عرب مسلمان ہو جائے, اگر کوئی رہے تو مارا جائے. یہ سب خدا نے کیوں کیا؟ حق کا ہونا اور باطل کا باطل ہونا تاکہ ضائع ہو جائے, حق کا حق ہونا اور باطل کا باطل ہونا تاکہ ضائع ہو جائے. نہیں جو حق کا حق کا وہی ابتدا باطل ولو کرے حل مجرمون, اگرچہ گناہ گار جن مشرے جتنا بھی برا بنائے. یب تل بات بلو کر ہر مجرم, اس طرح کر کے تو غنیمت کا تمہارے ہاتھ آنے کے اسباب خدا نے بنایا, تمہارا تو دل نہیں کر رہا, تم تو کہتے تھے ادھر جائیں گے اناج لینے کے لیے, خدا نے کہا ادھر آؤ. ہاں تو اب غنیمت کے حقدار تم کیسے بن سکتے ہو یہ بتاؤ, ٹھیک ہے نا جی؟ یہ تین حضرتیں ہو گئی, اب جو تین لوگ میں فرماتے ہیں سمجھ آ رہی ہے جی؟ الگ بھائی اللہ اس بات تم مومن ہو, الگ بھائی اللہ اس بات کر کے کہ حضور تو تمہیں یہ کہتا تھا گھر سے نکلے تھے اس وقت سے, تم کہتے تھے نہیں جی یہی ہو جائے تو جاؤ, تمہارا دل نہیں کرتا تھا. اب جب وہ خدا نے تمہارے لیے یہ حکم دے دیا کہ جاؤ, خدا نے تمہیں فتح دی اور مال غنیمت دیا, اب حقدار تم کیسے بن گئے؟ تم تو کہتے تھے کہ غیر مسلح نماز جائے اس کے ساتھ ہم اس کے لیے ہاتھ کریں, خدا نے کہا نہیں ادھر آؤ, وہ گلی میں ڈر جاؤ, ادھر آئے تم کہتے تھے کہ ہم تھوڑے سے ہیں کیا کریں, اللہ نے تمہیں فتح دیا غنیمت مال اللہ نے دیا تم کیسے ہتھیار بن گئے؟ حکیم اس واسطے بھی الحمد للہ ہے, اس واسطے بھی الانفال للہ ہے کہ تم اپنے رب سے فریاد کر رہے تھے, تستغیثون ربکم, تو اسی اللہ نے یہ تمہاری فریاد سن لی نا, قبول کر لی کہ ہم تھوڑے سے ہیں یا اللہ, خدا کیوں جان ہم سامان ہمارے پاس کوئی نہیں, ہتھیار ہمارے پاس کوئی نہیں, اتنے ہمارے پاس کوئی بولے ہوں تو ہمارے پاس کوئی نہیں, نہ تو تین بار ہم تم خدا سے کیسے گر گرا کے مانگ رہے تھے؟ ہست جا بلا کو ربوں کو تمہاری فریاد میں خدا نہیں سنی نا, قبول کی, کس طرح قبول کی؟ بلنی یوں قبول کی, بہی سورت بہی سورت قبول کی, فکر نہ کرو تم کوڑے ہو گئے شک مدو کم دھیان سے مل ملا ہے کہ ملتے نہیں, میں تمہاری مدد کروں گا ایک ہزار فرشتوں سے جو لگاتار ہوں گے جگہ بازی کرے آ رہے ہوں گے, جگہ بازی کر وہ آیا بھیجتا وہ آیا بھیجتا وہ آیا بھیجتا وہ آیا بھیجتا ادھر, اور دیکھو فرشتوں سے بتاؤ گی
یہ بات کوئی غلط ہے، یقین غلط ماں جال اللہ اللہ بشرا سکوں والے تتو قلوبکم، یہ فرشتوں کی امداد بھی اللہ نے ماں تمہارے خوش کرنے کے لیے بھیجی کہ تمہیں خوشی ہو جائے کہ ہاں ہم کثرت ہو گئے بہت ہیں، والے تتو قلوبکم بھی اس واسطے بھی تاکہ اس بشارت سے تمہارے دل مطمئن ہو جائے، ورنہ من نصر اللہ من عند اللہ. اصل حقیقت یہ ہے کہ حقیقت میں مدد تو صرف اور صرف اللہ ہی کی طرف سے ہوتی ہے، نہ وہاں فرشتوں کی کوئی ضرورت ہے، نہ جتوں کی کوئی ضرورت ہے، نہ سامانوں کی کوئی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا، مدد تو اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، یہ تو تمہارے استعمال یہ خوش کرنے کے لیے کہ چلو تم دل کے اندر ذرا ہیں تمہیں خوشی ہوگی مطمئن ہو جاؤ گے تو خوش ہو کر کے آگے بڑھو گے لڑو گے کاموں کے ساتھ، میں نے مدد خدا کی طرف سے ہوتی ہے. اب جب چھوٹا سا بچہ اس طرح مشین گن کیا گیا آپ کو اس کو کہو گی آئیے مٹن دبا اتنا سارا بچہ تین سال کا چار سال کا مٹن دبائے گئی شر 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 دبا کے دبا کے پہنچے گا وجہ بتا دیا یہ کوئی ایک میں بہان ہوگا نا تو اس کے بغیر میں ہوگا سارا جا دیتا سر محمد نصر اللہ بن عند اللہ، عقیدہ یہی ہے ہمارا کہ مدد صرف اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، نہ اس کی کوئی مزار جتھوں پر ہے، نہ اس کی مزار فرشتوں کے اترنے پر ہے، نہ اس کی مزار کوئی اسلحہ پر ہے، بس صرف اللہ کی ذات ہے جس کو چاہے اس کو فتح دے دے گے. ان اللہ عزیز حکیم، کیونکہ اللہ ہی ہے کمال قوت اور کمال علم کا مالک. جب یہ بات ہوئی فرشتے خدا نے تمہاری اطمینان قلبی کے لیے اتارے اور انفال خدا نے دیے کہ حقدار تم بن جاؤ، کیوں بھائی تمہارے انفال بن جا کہو نا، انفال صرف اللہ کے لیے ہے، وہ جس سے چاہے گا تقسیم کرے گا، تم کو بیچ میں جگڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. چار وجہ ہو گئی، پانچ ہی وجہ ان کی بچی کمنو آسام والے تمہیں سنا کمری جو بچے کون والی جب کہ تمہارا کمری کمجے سمجھے تو بھی اقدام پانچویں وجہ الانفال للہ. اس واسطے بھی الانفال للہ ہے کہ ایک اللہ کی ذاتی ہے جس نے اپنی طرف سے تم پر خوب تعریف فرمائی تھی، تم مسلمانوں کی تسکین خاطر کے لیے، حالانکہ لڑائیوں میں کام بھی آتی ہیں ہاں، وہاں کام نہیں آتی ہے خدا تعالیٰ کی مہربانی ہوں گا، اور پھر تمہارے دل میں یہ خیال تھا یہاں پانی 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 کی جگہ تو لے لیے مشرکین نے، تبھی آ کے کمرہ جما لیا، یہاں پانی کا جو تھا نا وہاں کمرہ جما لیا، پکی جگہ جہاں تھی پکی جگہ اور پانی کا جوڑ تھا نیچی جگہ تھی وہ انہوں نے قابو کر لی، اور ہمارے لیے روکنی جگہ جہاں انسان چلے آگے کون اختیار بھی چلتا ہے، پانی کا نام نہیں جانا کوئی نہیں، ادھر کون جائے پانی لینے کون دے گا، وہاں گر کے مکے کا کمرہ ہے، یہ بڑی مصیبت ہے، کہنے کی جان لگ جاتے ہمیں بھی آگے لکھا ہے ہتھیار کو نہیں، ہمارے پاس دماغ تھوڑی تھی ایک میں ریت نہیں جگہ ہے جہاں اگر چلنا پڑ جائے پاگنا پڑ جائے تو آگے پیر رکھیں گے پیچھے ہٹیں گے، تو پانی ہمارے پاس کوئی پیاز لے گی پیچھا دیا جائے گا، یاد نہ مہربانی برما اللہ تعالیٰ نے دیکھا ایسے حالات میں کیا کیا، منزل والے تم نے سبا پانی کی قلت تھی، اللہ نے تمہارے اوپر اوپر سے پانی نہیں برسایا، اسی نے اتارا تھا کہ کسی اور نے اتارا تھا، عیسیٰ نے یا مریم نے، پانی کس نے اتارا اوپر سے، اللہ ہی نے اتارا تھا تاکہ وہ قلت پانی کی ختم ہو، تم جو کہہ رہے تھے پانی پر تم کا قبضہ ہو گیا، پانی کی قلت ہو بارش سے دور ہو جائے، وضو کرو نہاؤ پیو اپنے آٹے گوندو تو بن لیا کرو بھی تو ہے تم بھی تاکہ اس کے ذریعے سے تم کو پاک بچا رہے اللہ تعالیٰ، اللہ پاک کرے گا، یعنی وضو کرو نہاؤ وضو کرو وزیر رہے بہن کو مریض بن رہے پاس تم سے شیطانی ہو سی کی جو آلودگی آئی انہوں نے شیطان نے یہ پھر بات بٹھا دی کہ تم سے تو اچھے رہے، وہ پکی جگہ بھی ہے
بھاگے جاؤ میدان پڑا ہے خوب بھاگے گی جہاں بھاگنا پڑ جائے اور پھر پانی کا ان کا قبضہ ہے تم کہاں پہ گئے ہو ایسے کہیں ہو سوچا آگے تھا اس جالوں کی خدا نے ظاہر کر دی اور ریت میں چلنا بارش کی وجہ سے آسان ہو گیا کہ ریت جم گئی ریت جم گئی اور کیسے بالکل ایسے بن گئے جو سڑک ہوتی ہے اور وہ جگہ جو پکی تھی نا جیسے یہاں کے علاقے میں بارش ہو جائے نا تو پھر وہ پھسلے بن جاتی ہے یہ اس پکی جگہ پھسل بن گئی اگر وہ کاغذ دوڑتا ہے پھسلتا ہے گرتا ہے اوپر سے مسلمان آ گیا ان کا گردن کاٹ دیا وہ اگر سے بھاگا پیچھے سے مسلمان آیا وہ بھاگا پہلے اس کا بھی گرا ہے گرا مسلمان کو کسی طرح چلا دی جل بھائی ریت جو ہے نا وہ جم گئی چلنا اس پر آسان ہو گیا کتنی بڑی مہربانی خدا کی ہوئی آگے والے یل میں تالا قلوب قوم تاکہ تمہارے دل کو تکلیف بخش اللہ تعالیٰ کہ دل کا خوف ملودگی سے ختم ہو گیا دور ہو گیا یہ سب بھی تبھی اقدام بارش کی وجہ سے میدان جنگ میں تمہارے قدم جما دے سڑک بن گئی پکی گیا کہ جب میری سڑک بن گئی ہے ہمتیں بڑھ گئی سب نے کل خدا نے عطا فرما دیا یہ کس نے کیا اللہ نے کیا تو غنیمت کے حقدار تم بن جاؤ کون اللہ معلوم نہیں کتنی وجہ ہو گئی پانچ وجہ چھٹی وجہ بھائی کیسے سمجھا رہا ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا آپ کے رب ہی نے رشتوں کو حکم دیا تھا آپ کے رب ہی نے رشتوں کو حکم دیا تھا چنی ماں کو میں تمہارے ساتھ ہوں اس واسطے اور فرشتو سب میں تم لگی نام انعام کے ذریعے دل میں ڈالو ان کے جس طرح شیطان فضا ڈالتا ہے فرشتے جو ہے وہ انعام کرتے ہیں انعام میں نے ایک اور خیرے پھر کر دے یاد ہے مانا انعام کا میں نے ایک اور خیرے پھر کر دے اچھی بات دل میں ڈال دی وہ شیطان جو ہے وہ بری بات دل میں ڈالتا ہے اور فرشتے جو ہے وہ اچھی بات دل میں ڈالتے ہیں تاکہ انعام کے ذریعے مومنوں کے دلوں کو بڑھاؤ یہ مضبوط کرو سعودی نہیں بنو دل کا بھروسہ ہوگا ابھی میں روک ڈالتا ہوں کاموں کے دلوں میں فل ربو ہو کل اناج تم کاموں کی گردنوں پر مارو وہ ربو میں ہم کلا بنا ان کے ہاتھ ہاتھ جوڑ پر مارو کوڑے کوڑے پر مارو کوڑے کوڑے پر مارو یہاں جب لگتی ہے بس انسان کے ہاتھ جائیں وہ کام نہیں کرتا کو کورے کہتے ہیں یہ سزا کیوں بنانے کی انہم شاق اللہ و رسولہ کہ ان کافروں نے اللہ رسول کی مخالفت کی ہے وہ منی جا کے رسول اور یہ قاعدہ ہے جو اللہ رسول کی مخالفت کرے گا ایسی سزا اسے ملے گی ان اللہ شدید العقاب کیونکہ اللہ کی سزا بڑی سخت ہے یہ تو ہے تمہارے لیے دنیا میں سزا حضوق ہو آپ چکھلو یہ دنیا کی سزا ہے یہ ہے نندا سودا لینے جاتا ہے نا بچہ سودا روپئے کیسا گندا بھی ہے تو پھر گندا تھوڑی سی مٹھائی اس کے ہاتھ میں رکھ رہے پہلا ہے گندا جھنڈا پنجابی لوگ جھنڈا کہتے ہیں اردو والے روندا کہتے ہیں یہ تو وہ نندا دنیا کے اندر وہ سزا ٹھیک ہوگی بات یہ بھی یاد رکھو انا دن کافرین عذاب النار
پھر دنیا کے اندر یہ نہیں بلکہ قیامت کے دن کافروں کے لیے ایسے کافروں کے لیے دوزخ کا عذاب بھی مقرر ہے پھر دنیا کے اندر سزا ہوگی نا تو قیامت کے دن آگ کا عذاب بھی ہوگا پھر یہی نہیں بلکہ وہ بھی ہے. اچھا جب یہ سمجھ لی بات یہ آپ کے سامنے میں نے چھ علتیں بیان کی ہیں کچھ علتیں آگے بیان کروں گا ابھی آپ قاعدے بھی کچھ سمجھ لینا آپ کو قوانین جہاد ہی سمجھانے چاہیے نا وہ تو ابھی غنیمت کا مال ملے ہی نہیں ملے گا جب ملے گا نا لڑو گے تو ملے گا نا ہاں تو اس واسطے کر کے جہاد کے قانون سیکھو پہلے تمہیں جہاد کا قانون سمجھاتا ہوں قوانین قواعد یا ایھا الذین آمنوا اذا لقیتم الذین کفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره الا محل من قتال ومتحجرين الى الهه فقد باء بغضب من الله وما الله جهنم فبئس المصير. مومنو اب تک تو تمہیں سمجھایا تمہاری تنظیم اور اتحاد میں فرق نہیں آنا چاہیے یہی سمجھایا ہے نا تمہاری تنظیم اور اتحاد میں فرق نہیں آنا چاہیے انوار میں جھگڑا نہ کرنا کھیل رائے سے تمہیں سمجھا دیا اس میں تمہاری رائے اور عقل کو کوئی دخل نہیں جیسے خدا رسول کہیں ویسے مان لو. اب جہاد کے قوانین نظم و نسق کو مد نظر رکھتے ہوئے نظم و نسق کو مد نظر رکھتے ہوئے این قوانین کو کے اوپر بھی عمل کرو گے اس میں بھی یہی بات ہے کہ نظم و نسق تمہارا قائم رہے ڈسپلن قائم رہے. اب جب تم مسلمانوں نقی تم الذین کفروا زحفا میدان جنگ میں کافروں کے مقابل ہو جاؤ تو رچ جاؤ سینہ سپر ہو جاؤ لا تولوهم الأدبار ان کو پیچھے دکھاؤ میدان جنگ. ہاں میدان جنگ میں جب کافروں سے مقابل ہو جاؤ تو ڈٹ جاؤ سینہ سپر ہو جاؤ پیچھے نہ ہٹو سینہ دکھاؤ پیٹھ نہ دکھاؤ فلا تولوهم الأدبار پیٹھ نہ دکھاؤ. اور سن لو من یولیهم یومئذ دبرہ جو شخص اس دن ان کافروں کو پیٹھ دکھائے گا سوائے اس بات کے یا تو وہ جنگی پینترا کرنے والا ہو ایک یہ بات مستثنا ہے الا مخالف القتال جنگی پینترا کرنے والا ہو کہ میں یہاں سے بھاگا جا رہا ہوں وہ سمجھے گا بھاگ جاؤ وہ ہو جائے گا بالکل جن میں سے نکال دے گا بھی اب نہیں کرتا میرے ساتھ اب اسے رک جانے نہیں رہے گا یہ یکدم ادھر سے ہوتا ہوا تھا یکدم پیچھے جا کے ہم نے کیا پھرا دیا یہ اس واسطے نہیں بھاگا تھا کہ میں اسے ڈر کے بھاگ رہا ہوں اور اس پر ہم نے اس خیال سے بھاگا کہ میں اس کے اوپر یہ دھیان ہو جائے گا یکدم اس کو بھاگ کے حملہ کروں گا. اس طرح کہتے ہیں نا اب ہر وہ خود آتا ہوں لڑائی بھی چال ہوتی ہے نا ایک یہ چال ہے اس چال میں آ کر کے اس کو مارے گا مطلب اور متحجر کے لڑا جاتے ہیں کیا آپ واقعی کچھ نہیں کر سکتا اور یہ ہے بہت سارے بندے تو چاہتا ہے کہ میں ان ساتھیوں کو بات چلا جاؤں میرے اپنے بیوی جو ہے ان کو ساتھ ملاؤں گا پھر حملہ کروں گا یہ اور بات ہے یہ مقصد تو جنگ کا ہی ہے یا وہ اپنی جماعت میں شامل ہو جانا چاہتا ہو یہ دو صورتوں میں ہیں مستثنا ان کے علاوہ بھی متحجر سن وہ وہاں سے جگہ پکڑنے والا جن شامل ہونے والا ہو یہ بنا کر لو اپنی اس جماعت میں شامل ہونے والا ہو حاصل مانا ہاں ولیم جو میں جن کو رہا ہوں یہ دو صورتیں تو مستثنا ہیں ان کے علاوہ جو شخص ہو اس دن کافروں کو پیس دکھائے گا فقط با آپ اعادہ کرنے اللہ وہ ان دونوں صورتوں کے علاوہ جو ایسا کرے گا یقین خدا کے گھروں کے ساتھ ہو جاتا وہ مہاواؤ جہنم اس کا ٹھکانا دوزخ ہے جو بہت ہی بری جگہ ہے. یہ جس میں کہیں اگر یہ ہوگا ٹھیک اگر اس میں نہیں کرو گے اس کا مطلب یہ تمہارا نبی انہیں سب جانا وہ مکمل ٹھیک نہیں کوئی ادھر کو آئے گا جا رہا کوئی ادھر کو بھاگا جا رہا ہے وہ کافی پیچھے نیچے دوڑ رہے ہیں اپنا ڈسپلن قائم رکھو پہلے بہت ہو گئی تھی اس کے بعد مطمئن بھی لیکن وہ تو دوڑے نہیں تھے بس وہ بیچاروں کو ایسا ہو گیا تھا بس پریشان ہٹا دیتے ہو جاتے ہیں کسی کا
کا سن نہیں کیا کہ ہم کا ہو جائے گا, یعنی یہ سن کو جو مرغی نہیں ہوتی اور بچے ہوتے ہیں ان کے ساتھ ان پر سے لگنم آتی ہے کی جاتی ہے وہ یوں کرتی لگنا ہے ایک کو لے جاتی ہے وہ ایسا حال ہو جاتا ہے بارش کا اچھا سمرا سنو لڑائی میں یہ گمنڈ بھی نہ کرو کہ ہم کافروں کو مار رہے ہیں, پتا تو ہے نا لم تک شروع ہم ہو اول تو کس تدبیر سے تم کو گھروں سے ہم نے نکالا, کس تدبیر سے کمبار کے ساتھ تم کو لڑایا, پھر ملائکہ کے ذریعے تمہاری امداد کی اور پھر قتل بھی تم نے نہیں کیا, لم تک شروع ہم قتل بھی تم نے نہیں کیا بلکہ لیکن اللہ کا قتل ہوں اللہ نے انہیں قتل کیا ہے, تم تھوڑے سے محنت کیا کر سکتے تھے, اللہ نے ظاہر کام کیا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بھی جو مجھ سے ہاتھ کافروں کی طرف پھینکی تھی, جب پھینکی تھی تم نے مجھ سے ہاتھ لے کر کے مٹھی تو پھینکی تھی کافروں کی طرف ہو تو ایک بندہ یہاں سے اٹھا کر کسی کو پھینکتا ہے تو وہ ایک ہی جگہ جائے گی, اب بھی وہ ہزاروں کی تعداد میں بندے تھے ہر ایک کی آنکھ میں ڈالنے میں کس کا کام تھا, یہ اللہ کا کام تھا, تو نے ذرا پھینک دی تھی کیوں, آج ہر ایک کی آنکھوں میں ڈالنا یہ اللہ کا کام کرتا ہوں, یہ کم کر رہا ہے, یہ جنگ بدل میں بھی ہوا ہے, یہ اور میں بھی ہوا ہے جنگ بدل میں بھی ہوا ہے اور کئی لوگوں میں ہوا ہمارا میں صحیح طرح میں تھا وہاں بھی شاید ہوا ہو وہ مجھے یاد نہیں, یا جو مجھ سے ہاتھ کاموں کی طرف پھینکی تھی وہ ان سب کی آنکھوں میں آپ نے نہیں پھینکی تھی بلکہ وہ میں نے پھینکی تھی, ولیکن اللہ رما اللہ ہی نے پھینکی تھی ماں, اس لیے یہ واہ کا دنیا میں زائدہ ہے واہ زائدہ ہے ماں, اس لیے کہ کامل شکست کھائے اور اللہ مسلمانوں کو اپنی طرف سے بہترین اجر عطا فرمائے, بلان حسنا سے مراد ہے پتا, ان اللہ سمیع علیم کیونکہ اللہ سب کی سنتا ہے ہمارا ڈال دیا ہے, کہا کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ازمائے ازمانا چاہیے یعنی اجر عطا فرمائے, ازمائے سے نہیں کہنا جب ہاں سلمان یہ کہہ دیا, یہ بات یہی ہے ذالکو یہ بات یہی ہے اچھی طرح سن لو, وَأَنَّ اللَّهَ مُوهِنُ قَيْدِ الْكَافِرِينَ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مُوهِنُ قَيْدِ الْكَافِرِينَ, اے رمو مقدر نکالو یقین رکھو کہ اللہ آپ ہی ہے کافروں کی ہر تدبیر کو کمزور کرنے والا ہے, یہ تو مسلمانوں کو خطاب تھا, اب روئے سے ہم اہل مکہ کی طرف ہے, اب مکے والوں کی طرف روئے سے ہم فرماتے ہوئے فرماتے ہیں ان تس کب سے فقط جا تم فتح نہیں تن کروں نہیں تو اردو نہ اردو بلا تم جان تم یا تو تم شیم مرو کبرت اللہ یہ تنبیہ المعاندین روئے زمن کاموں کی طرح میں تنبیہ المعاندین سیمیوں کو تنبیہ کرتا ہے خدا, او کاموں او مکے والوں اگر تم فتح مانتے تھے وہاں سے بعض کاموں نے ایسا کیا تھا خانہ کعبے کے ساتھ لگ کر کے اور ان کے استار کے ساتھ لگ کر کے کہتے تھے کہ خدایا اگر ہم حق پر ہیں تو ہمیں بتاؤ, جو وہ حق پر ہے تو نہیں بتاؤ, جو حق پر ہے بلا ان کو بتا دیں, ایسا کہا تھا انہوں نے, اچھا فتح مانتے تھے جو تم فتح جاؤ تم فتح جو حق پر ہو اسے فتح مل جائے ہیں, جو فتح تو اب تمہارے سامنے آ موجود ہے تو جو حق پر ہے وہ فتح ہو گئے, ٹھیک ہوگی بات, حق پر مومن تو مومن فتح آ گئے, میں انتظار ہوں اگر تم آئندہ کے لیے اسلام کی مخالفت سے باز رہو گے تو خیر میں لگوں یہ تمہارے حق میں بہتر ہوگا, میں تو اردو
اور اگر پھر تم اسلام کی مخالفت کرو گے تو ہم بھی پھر اہل اسلام کی امداد کریں گے. ولم تو یہاں کوئی اتنا شیا, تمہارے جتھے تمہارے کچھ کام نہیں آئیں گے, تمہاری جماعت تمہارے کچھ کام نہیں آئے گی, تمہارا اسلحہ تمہارے کچھ کام نہیں آئے گا. غلط کثرت اگر کہ بہت ہی زیادہ ہو. وَأَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ, یاد رکھو وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ, کہ اللہ مسلمانوں کا ساتھی ہے. تبھی تو مسلمانوں کو جہاد کی ترغیب دیتا ہے. ہاں مسلمانوں کا ساتھی ہے, مسلمان کہتے رہو ان کا موبے ہتھیار میں دوں گا. خدا کہتا ہے کہ ان کا موبے لڑو, اور ان کو جہاد کے طریقے اور قوانین بھی بتاتا ہے. ترغیب بھی دیتا ہے جہاد کی اور قوانین تمہیں کون جہازوں کو بتاتا ہے. ہم اپنے ساتھیوں کو مومنوں کو طریقے بتاتے ہیں, اس طرح جہاد کرو, اس طرح لڑائی کرو, اس طرح کرو. یہاں سے ایک طریقہ تو میں نے بتا ہی دیا کہ پیچھے دکھاؤ, سینہ سپر ہو جاؤ. اب دوسرا قانون میں بتانے لگا ہوں, سنو. ہاں ایک قاعدہ گزر چکا, دوسرا قاعدہ یہ ہے, یہاں یہ لگنا من وقت اللہ رسول ہوں بلا تو اللہ بنے ہوں تم کو سناؤں بلا تو تم کو لگنے قانون سے میرا ہم لاگے سناؤں ان شاء اللہ لگنے لا جا کے لوں بلو علم اللہ ہوں بلو اسما ہوں بلو اسما ہوں تو اللہ ہوں. مومنو پر ایک بات یاد رکھو, جہاد کرنا ہے نا جہاد ہو, یاد رکھو اطیع اللہ و رسول یہ قاعدہ ہے. اللہ کی مانتے جانا, رسول کی مانتے جانا, اللہ کے حکم کی مخالفت نہ کرنا, رسول کے حکم کی مخالفت نہ کرنا. خبردار جو مخالفت کرو گے تو بےکار ہو گئے. اگر تم جیتنا چاہتے ہو تو حاصل کرنا چاہتے ہو, جہاد کے قاعدے میں سے ایک قاعدہ یہ ہے, اللہ کے حکم کے رسول کے حکم کی مخالفت نہ کرو. سنا جاتا ہے یہ واعظین بتاتے ہیں, ہم نے بیر پڑا نہیں, ہمیں کسی تاریخ کا پتا بھی نہیں ہے, خاص کر کے پچھلی تاریخوں کا, کہ کہیں مسلمان بادشاہ اللہ نے ہاتھ اتفاق ایسا ہو گیا کہ شکست ہو گئی. انہوں نے کہا یہ شکست کیوں آئی ہے, فوج کو اکٹھا کیا. انہوں نے کہا جس کسی نے کچھ گناہ کیا غلطی کیا ہے اس کا کیا بجایا میرا کیوں شکست ہو گئی. اور بعد نے کہا جی ہم نے صبح سویرے سویرے جان دیر سے آئی تھی اور ہم نے جماعت میں ہو رہی تھی تو ہم نے مسواک نہیں کی اور یہ ہم جلدی جلدی کر کے جماعت کے حاصل ہے. یہ وجہ ہے ہم نے حضور کا حکم نہیں مانا, مسواک نہیں کی, اس بات دے کر کے خدا نے شکست دے دیا. سنا ہے یہ بات بیان کرنے والے واجبین بیان کرتے ہیں. یعنی اگر یہ ہے تو حقیقت تو یہی ہے کہ حضور کے حکم کے مخالفت ذرا سی بھی جو ہے نا خدا کو نہیں پاتی. اور وہ حکم جو آنکھوں دیکھ لی بات ہمارے زیادہ کر ہم ہیں, حضور نے فرمایا تھا یہ گلا نہ چھوڑنا بس, مگر چھوٹ گیا گلا, شکست آئی کہ نہ آئی. باقی بات یہ ہے اگر تم جہاد چاہتے ہو, جہاد میں فتح چاہتے ہو, اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کو مخالف بنا. اب یہ کرتے ہیں شرابیں پیتے ہیں, کیا کیا کام کرتے ہیں, یا وہ کہیں کہ ختم ہوگا غیر اللہ کو پکارتے ہیں اور پھر جس وقت وہ ٹریننگ سے کرتے ہیں ٹریننگ اس کے اندر بھی کہتے ہیں جاؤ جی ہمارے ساتھ ہی کہیں گئے. میں تو سچی بات ہے اس لیے ایک آدمی ہوں, خود تو کر نہیں سکتا, میں مدد میری ہوں نہ پیر کام کرتے ہیں, میں اپنے ساتھیوں کو ضرور بھیجتا ہوں بلکہ اپنے بچوں کو بھیجا. یہاں پر میں نے کہا دیکھو ٹی وی میں یہ جہاد کی ٹریننگ حاصل کرنا فرض ہے, میں خود کہتا ہوں فرض ہے, میں اپنے ساتھ کو کہتا ہوں جہاد کی ٹریننگ کرنا فرض ہے, جہاد کرنا فرض کفایا ہے جی, ان میں سے ہم بھی اگر فرض کفایا کر لیں کام تو وہی بات ہے. تو یہ میں بھیجتا تھا اپنے لڑکوں کو بھیجا, اپنے طالب علموں کو بھیجا. اچھا وہاں یہ صورت ہوئی, وہ انہوں نے جب کہنے لگے کسی موقع پر انہوں نے کہا لگاؤ نارا یا ایری ہے. اچھا وہ بھی ہمارے ساتھ نکل گئے, انہوں نے کہا ہم تو نہیں لگاتے نارا یا ایری کا, لگا تم کون ہو, وہاں جھگڑا شروع ہو گیا. انہوں نے کہا کچھ ہم کیا اس مجلس میں آتے ہی نہیں, ہم مشرکانہ کلمے استعمال کریں ہم نہیں کرتے, ہم نہیں بولتے, ہم جہاں سے نکلتے ہیں. وہ تیرا انہوں نے کچھ کہا, انہوں نے کہا چلو یا علی نہ صحیح, اے مولوی صاحب آ رہے ہیں یا علی. ہر جگہ کے بعد دیکھا یہ وہاں سے ایسے نکلے,
نماز ہو رہی ہے پھر بھی مسواک کر کے وضو کرنا چاہیے؟ نہیں بھائی، یہ قاعدہ ہے، ایک قاعدہ ہے کہ ایک فرض ہوئے اور ایک سنت ہوئے، فرض اور سنت کا مقابلہ آ جائے فرض کو ترجیح ہے، واجب اور سنت کا مقابلہ آ جائے تو واجب کو ترجیح ہے. اگر یہ سمجھتا ہو کہ میں مسواک میں لگا رہا تو جماعت رہ جائے گی، تو مسواک چھوڑو. اور اگر یہ سمجھے کہ مسواک، یہ مسواک پر گھنٹہ گھنٹہ لگا دیتے ہیں، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں. مسواک کتنی دیر کرنی چاہیے؟ پانچ منٹ، دس منٹ، آدھا گھنٹہ، کتنی مسواک کرنی؟ اور بھائی مسواک یہ کچھ یوں کرو، ادھر سے یوں کرو، پھر ادھر سے یوں کرو، ادھر سے یوں کرو، تو ادھر سے یوں کرو، ادھر سے یوں کرو، اوپر کیسا، پھر نیچے کیسا، کھیل رہے ہوتا نہیں چھ مہینے مل کے ساری مروا کا لحاظ کر دوبارہ کھڑے ہو گیا. بس یہ کچھ ہے، سمجھی نا؟ اب وہاں گھنٹہ گھنٹہ لگا دو، یہ تو نہیں. ہمیں بھی مواد میں نہیں ہو تو سنت طریقہ استعمال کرو، ان شاء اللہ تعالیٰ مسلمان سنت لگا ہو جائے گی، واجب کی طرف نہیں ہوگا. ٹھیک ہے نہیں؟ بالکل آپ نہیں پڑھیں گے. اللہ اکبر، بھائی جماعت سے نماز پڑھنا واجب ہے، یہ محقق مسلک یہی ہے. اور جہاں سنت کا لفظ آتا ہے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے ثابت بھی سنت ہے، جس عیدین کی نماز کو کہتے ہیں سنت ہے، یعنی ثابت بھی سنت ہے. ہدایہ پڑھو، ہدایہ پڑھے، ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ہاں، ثابت بھی سنت ہے. کبھی بھی بھائی نے اسی قول کو تنجی دی ہے. اچھا جی، یا جو میری نام لوں اے محمد رسول اللہ والا سن رہا ہوں، اللہ اور اللہ کے رسول کا کام ہوں، بنا تو اللہ والا ہو، ایک بال برابر بھی، بال کے سر کے برابر بھی، سرے حکم خدا رسول سے لوگ کہانی نہ کرو، وہاں تم کس میں ہو، ہمارا احساس تو تم سن ہی رہے ہو، بلا تو پوجو کر لے قانون سنے نا، اور تم ان لوگوں جیسے نہ بنو جن یہود اور منافقین، یہود اور منافقین کی طرح نہ بنو جو زبان سے تو کہتے ہیں سنے نا، حالانکہ ہم لا جس میں ہوں وہ سن بکوں تو کچھ نہیں سنتے ہو. ان شاء اللہ دبا آپ دیں دبا سن بکوں لگنے لا جا کے لوں، تمام جانداروں سے بدترین جاندار اللہ کے ہاں وہ بہرے گنگے کافر ہیں، بہرے گنگے کافر ہیں، وہ دین حق سمجھنے میں اپنی عقل سے کام نہیں لیتے. خدا نے عقل دے رکھی ہے، کام نہیں لگ جاتا. میں کا مطلب میں عبادت پاتا ہوں، ان کو حق سننے کی توفیق دے دیتا. اسباؤں کے میں نے باب حال ہے، میں نے کہا تھا وہ بول کر کے مراد اس سے اس شعر کی توفیق میں یہ مانا بھی ہوتا ہے کہ ہمارا کبھی اسباؤں اللہ تعالیٰ ان کو حق سننے کی توفیق دے دیتا. لیکن اب موجودہ حالت میں ان ہدایت کی طرف نہیں، عنابت خیر سے بولے میں عنابت ہے، کچھ بھی عنابت ان میں پیدا کی رہا تو اللہ تعالیٰ ان کو حق سننے کی توفیق دے دیتا. لیکن اب موجودہ حالت میں انہیں ہدایت کی طرح بھی نہیں، یعنی عنابت ہی نہیں، اور ان میں صلاحیت ہی نہیں، ہر بھلائی سے آ رہی ہے. اب اگر اس موجودہ حالت میں، یعنی عناد میں، موجودہ حالت کون سی ہے؟ عناد والی. اس موجودہ حالت میں اصل ہو ان کو سنا لے اللہ، ان کو اللہ سنا لے، وہ عناد ہے اس واسطے تول لو، وہ ہم نہیں سنو، اس لیے پھیر دیں گے بے روحی کرتے ہوئے، وہ پھیر دیں گے بے روحی کرتے ہوئے. یہ ہو گیا جی دوسرا فائدہ. اور تیسرا فائدہ آیا، یا اللہ الذين امنوا استجيبوا لله ورسوله اذا دعاكم لما يحييكم واعلموا ان الله له ملك السماوات والارض وانه اليه تنصرون. واتقوا ربكم لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا ان الله شديد العقاب. مومنو، تم ایسے کاموں کی طرح نہ بننا جو خدا کے حکم سے بے رخی کرتے ہو، بلکہ اللہ اور اللہ کے رسول کا ہر حکم خدا لایا کرو، وہاں اور خدا کے رسول کا ہر حکم بجا لایا کرو. جب حالت بھی ہے وہاں جہاں تم یہ مہیل بھی کو رسول اللہ تمہیں دعوت دیتا ہے ایسے کام کی جو تم کو روحانی زندگی کا سبب ہوا ہے،
آمِينَ. ان ایسے سے معلوم ہوتا ہے کہ کافر سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں. ایسے یہ پیاس ہے, یہ عقیدہ جو ہے یہ پیاس نہیں ثابت ہوتا, یہ پیاس کرتے ہو. دوسرا یہ ہے کہ سنتے ہیں تو گنگے بھی تو ہے نا, گنگے بھی ہے کافر گنگے ہے نا, یعنی مرغے جو ہے نا وہ بولتے تو ہیں پر ان بولنے کا فائدہ کوئی نہیں. اور کافر جو ہے نا وہ دیکھتے ہیں, آنکھیں بھی ہم دیکھتے ہیں, سب دیکھتے ہیں حالات دنیا کے اوپر سب کچھ کیا کچھ ہو رہا ہے دیکھتے ہیں, اندھے نہیں ہیں, مگر ان کو دیکھنے کا فائدہ کوئی نہیں. تو میں سارے لگا ہوں چلو سننے کے اوپر کیوں مجھے بول کرتے ہو, تو سنتے ہیں آپ سننے کے مطابق جو کہتے ہیں تو مرغے سنتے ہیں پر فائدہ کوئی نہیں ان کو سننے کا, جیسے کافر سنتے ہیں پر فائدہ کوئی نہیں ان کو سننے کا. اسی طریقے سے خدا نے کہا سننا وہ کیا ہے بیر ہے, سنتے ہیں بیر ہے مگر فائدہ کوئی. آپ نے کہا کہ سنیں گے ہیں تو آپ نے بھی تو ہمیں مرغے بولتے نہیں ہے مگر فائدہ نہیں ان کو بولنے کا. یہ بھی کبھی کہا کہ میں باتیں کیوں نہیں دوں گی, انہیں اندھے ہیں نہیں, وہ کافر مرغے جو ہیں نا وہ اندھے تو نہیں, دیکھتے تو ہیں وہ سب دنیا جہان کے واقعات جو کچھ ہو رہے ہیں گلیاں ہو رہی ہیں اور ہم لوگ پڑھ پڑھا رہے ہیں ہمیں دیکھ رہے ہیں وہ, مگر یہ ہے کہ ان کے طریقہ فائدہ کوئی نہیں. یہ تینوں چیزیں اکٹھی بلا رہے ہیں تمہاری اس بات میں کہ تینوں کا حکم ہونا چاہیے. اب یہاں سے یہ دعویٰ ہے, یہ دعویٰ اپنی کتابوں میں کیوں نہیں لکھتے, صرف سننے کے اوپر کیوں ہوتے, جو مرغے ہیں سنتے بھی ہیں دیکھتے بھی ہیں بولتے بھی ہیں جمع بھی کرتے ہیں, نیو کا بھی دیکھ لیتے ہیں, جمع بھی کرتے ہیں, کھاتے بھی ہیں, پیتے بھی ہیں, سب کچھ کرتے ہیں. مرغے کے سب کیا مرغے سنتے ہیں تو کافروں پر مردوں کو کیا کرتے ہو یا مردوں کو کافروں پر کیا کرتے ہو, مکی چلے کیا ہے تصویر بالکل ہی مجھے نہیں ہوتی. شہر ہم دکھا دیتے ہیں جو درخت ہیں وہ بھی چلتے پھرتے ہیں, میں ایمان سے کہا میں کہتا ہوں درخت کرتے پھرتے ہیں پتھر جو ہے بولتے ہیں کرو اچھا یا تو درمے بھی بن جاؤ جو حدیثوں کو مانتے ہو, میں ثابت کرتا ہوں وہ پتھر کو پھرتے ہیں, میں ثابت کرتا ہوں پتھر بولتے ہیں, میں حدیثوں میں انکار کروں حدیثوں میں دیکھ کر کے مرغے کہتے ہوئے سنتے ہیں, میں بھی حدیثوں کو دیکھ کر کے کہتا ہوں کہ پتھر چلتے پھرتے ہیں, حدیثوں کو دیکھ کر کے میں کہتا ہوں کہ پتھر بولتے ہیں, باتیں کرتے ہیں, سلام کرتے ہیں ایک دوسرے کو. یہ بھی کبھی لکھا ہے کہ ہم چلو مردوں کو سننے پر زور دے, تم زور دو تو اس بات پر زور دو. وہ کتاب میں تم سکے طور پر جس کا نام ہو سب الاشجار مشی الاشجار مشی الاشجار, درخت چلتے پھرتے ہیں, مگر جو ایک کتاب مل سکے اس کا عنوان یہ کر دو کہ درخت چلتے پھرتے ہیں اور لوگوں کو شاید کر دو گاؤں کا بھی ضرور سنا دو اور ایک ہمارے واقعہ جو دوسرے ہمارے جات کے علاوہ ہر کے عادت ہر کے عادت کے طور پر اگر یہ تم کہتے ہو مجھے سنتے ہیں کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہر کی عادت ہے یا عادت کی عادت ہے, یا اور تم کہتے ہو کہ مجھے سنتے ہیں کہ یہ تو ہر کی عادت نہیں رہی, تو وہ جو حضرت نے قرآن کیا تھا وہاں کلیمہ قدر والوں کو وہ قبول کرا اور مجھے کہتا ہم وہ مانو نہیں ہے وہ نہیں ہے تمام جتنے لکھتے ہیں وہ پاس ہے ان کو کہو یہ سب نہیں مانتے مول کر دیں ہمارے جب اتنی ہے وہ کہاں حقیقت وہ سب کے سب کہتے ہیں مو جیسا سن مو جیسے تلے رسول اللہ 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 سب لکھتے تیار ہے سب رکھتا تم ان سے زیادہ سمجھدار ہو
ہی بات کرتے ہیں مطلب یہ ہوا تم روزات کریں گے ہم تو ایسے کہتے ہیں یہ سب درخت کتنے کا کہا ہے مطلب وہ ایسے ہر کے حدث کی حضور نے ایک درخت کتنے پکڑ جا رہا ہے ان درخت کتنے پکڑ جا رہا ہے انہوں نے اپنے ضرورت پوری کی اس کے بعد کہا ہوں میں چلا گیا وہ درخت کرنے گا ہم نے دعویٰ کر دیا ہم نے کہا کہ یہ وہ ایسا نہیں ہم کرے وہ کریں تم نہیں دیکھتے تمہاری مدد نہیں دیکھنے دیکھنے والے دیکھ لیتے ہیں تم نہیں دیکھتے اور تمہارے ایمان پر میرے رسول اللہ پر تم کہتے ہو نہیں دیکھتے ہاں بھائی یہاں بھی دیکھ رہے ہیں ہم سب کو دیکھ رہے ہیں آدھے نادے یہ تو بلوں کو میں تو رستہ مل جائے گا بلو کوئی زیادہ آ رہا ہے ادھر بھی جب یہ پروگرام رہے ہیں جب حالت یہ ہے کہ رسول اللہ تمہیں دعوت دیتا ہے ایسے کام کی جو تم کو روحانی زندگی کا سبب ہوا جیسے جہاد یقین کرو کہ اللہ تعالیٰ قادر ہے آدمی اور اس کے دل کے ارادے کے درمیان حائل ہو جاتا ہے پردہ پڑ جاتا ہے درمیان میں یعنی اس کا دلی ارادہ پورا نہیں ہونے دیتا حائل ہونے کا کیا مطلب ہے یعنی اس کا دلی ارادہ پورا نہیں ہونے دیتا خدا ایسا وقت بھی آتا ہے تو جب حکم ہو کہا کہ اس کو پورا کرو بجا لاؤ یہ بکر کیا پتہ پھر ایسے حالات بدل جائیں دلی اے اللہ تعالیٰ کہ دونوں انگلیوں کے درمیان ہے بندے کرے کیا یوں کر دیں کیا یوں کر دیں اس واسطے کہ دونوں کہیں ایسا نہ ہو جائے ایک وقت وہ آ جائے کہ درمیان میں دل کے اور انسان کے ہیں پردہ کوئی آ جائے ایسی حالت پیدا ہو جائے سستی کی سزا پھر خدا تعالیٰ دل کی حالت پھر بدل دے گا سستی کی سزا میں تم نے سستی کی ہاں جی ہاں دعوت دیتا ہے ایسی کام کی جو تم کو روحانی زندگی کا سبب بنے جہاز وغیرہ ٹھیک ہے روحانی زندگی کا سبب بنے ہاں یقین کرو اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے آدمی اور اس کے دل کے ارادے کے درمیان حائل ہو جایا کرتا ہے کیا مطلب یہ مطلب لکھ لو یعنی اس کا دلی ارادہ پورا نہیں ہونے دیتا درمیان میں حائل ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو دلی ارادہ ہے اس کو پورا نہ ہونے دے اس واسطے حکم بجا لانے میں دیر نہ کرو مبادا کہ بعد میں دل کی وہ حالت نہ رہے تو پھر اس قائلے کی سزا میں خدا دل کی حالت بدل دے تو ہوتے ہوتے مور جباریت لگ جائے چلو اس بات کہیں ایسا نہ پھر مور جباریت لگ جائے گی اور جان لو جی مبادا بعد میں دل کی وہ حالت نہ رہے مبادا کہ بعد میں دل کی وہ حالت نہ رہے اور قائلی کی سزا میں خدا دل کی حالت بدل دے تو ہوتے ہوتے مہر جباریت لگ جائے گی
اور جان لو کہ تم سب کسی کی پیشی میں جمع کیے جاؤ گے. انہ الہ تو شرم اسی کی طرف وہ پیش ہوگی اور جمع کیے جاؤ گے. اور فساد سے بچتے رہو, متقو فتنہ تھا فساد سے بچتے رہو, کیونکہ اس فساد کا وبال, اس فساد کا وبال چن چن کر چن چن کر انہی لوگوں کو نہیں پہنچے گا جو تم میں ظالم ہیں. خاصا خاصا میں نے چن چن کر انہی لوگوں کو نہ پہنچے گا جو تم میں ظالم ہیں, بلکہ تم سب اس میں پس جاؤ گے. ظالم ہے ظالم سب پس جاؤ گے, ایسی مصیبت آ جائے گی. اس میں مجرم اور مداحن سب ہی پس جائیں گے. وہ عالم ان اللہ شدید نے کہا یاد رکھو اللہ کے ساتھ ہے, اور اللہ کی نعمتیں کیوں نہیں یاد کرتے؟ خدا کا انعام کتنا تم پر ہے, پھر خدا کے حکم کی مخالفت کرو گے؟ اتنا تو خیال رکھو ترغیب الجہاد, اتنا تو خیال رکھو وہ وطن یاد کرو انعام تم قلیل. جب تم مسلمان سر زمین مکہ میں بالکل تھوڑے سے تھے, تھوڑے تھے کمزورے تھے, تم مسلمان سر زمین مکہ میں تھوڑے تھے کمزورے تھے, مستضعفون فی الارض, فی الارض سے مراد سر زمین مکہ, تخافون ان یتخطفکم الناس, تم اس بات سے ڈرتے بھی تھے کہ کہیں تم کو یہ کافر قریش اچک نہ لے جائے, یعنی زبردستی پکڑ پکڑ کے. پھر خدا کا انعام دیکھو, آواتم اسی خدا نے تمہیں مدینے میں جگہ دی نا, آواتم اسی خدا نے تمہیں مدینہ میں جگہ دی, وہ ایدکم بنصرہ, اور اسی خدا نے اپنی مدد سے تم کو قوت دی بدر میں, فرادا کا تم ہے طیبات, اسی خدا نے تمہیں اچھی اچھی چیزیں کھانے کو دی, غنیمت کے مال دیے, لعلکم تم تشکرون, یہ سب احسانات اس لیے کیے تاکہ تم اس کے شکر گزار رہو. تو پھر شکر گزاری کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تم مان, میں کہتا ہوں جہاد کو نکلو جہاد کو, آوا تم تمہیں جگہ دی, آوا تم جگہ دی تم مدینہ پاک میں, ٹھیک ہو گیا جی. اب چوتھا قانون, یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم وانتم تعلمون, او مومنو جیسے خدا رسول کا حکم ماننے میں سستی کرنا ٹھیک نہیں, جیسے ابھی بتایا ہے خدا رسول کا حکم ماننے میں سستی کرنا ٹھیک نہیں, ایسے ہی مال کی رعایت کر کے بھی اللہ رسول کے حقوق میں کمی نہ کرو. لا تخونوا اللہ والرسول وتخونوا اماناتکم, مال کی رعایت کر کے بھی اللہ رسول کے حقوق میں کمی نہ کرو. بلکہ اپنی باہمی امانتوں میں بھی خیانت نہ کرنا, جو امانتیں ہیں امانتوں میں خیانت نہ کرنا, حالانکہ انتم تعلمون تم تو خیانت کے وبال سے خوب واقف ہو. خیانت کرنے کا اپنا ہے, حق کھانے کا کتنا بڑا وبال ہے. اور یاد رکھو انما اموالکم واولادکم فتنہ, تمہارے مال اولاد تمہیں خراب کریں گے, تمہارے مال اولاد تمہیں خراب کریں گے. آزمائش خراب کرنے والی, فتنہ میں نے آزمائش خراب کرنے والی, اگر ان کی رعایت میں خلاف رسول کے کرو گے تو پھر تمہیں خراب کرے گی. وان اللہ عنده اجر عظیم, اس واسطے کر کے مال اولاد کی رعایت نہ کرو, یہ یاد رکھو اللہ ہی ہے جس کے پاس بڑا ثواب ہے, وہ ہاتھ سے نہ نکلنے دو. مال اولاد کی رعایت کر کے وہ کہیں نہ نکل جائے جو خدا کے ہاں بہت بڑی چیز ہے. وان اللہ عنده اجر عظیم. پانچواں قانون, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون, یغفر لکم واللہ ذو الفضل العظیم. مومنو اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے نا, اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے نا تو یجعل لکم فرقانا, اللہ تعالیٰ تم کو ایک خاص امتیاز عطا فرمائے گا. فرقان کے معنی امتیاز, خاص امتیاز عطا فرمائے گا. کیا
امتیاز کا فرمائے گا فتح دے گا کہ حق باتیں تو درمیان فیصلہ ہو جائے گا. وہی اوکا فران کم سیاحت کم, دوسری بات یہ ہوگی تمہارے گناہ بھی اللہ تعالیٰ تم سے ہٹا دے گا, دو باتیں ہو گئی. تیسری بات ایک اور ہوگی تم کو اللہ تعالیٰ بخش بھی دے گا. اور حقیقت ہے واللہ ذو الفضل العظیم, اللہ بڑا فضل کا مالک ہے. فرقان امتیاز فضا حق کو باطل کو جمیا. بات نہیں بتانی تھی تمہیں, کاروانی نہیں بتا دیا. اس کی گلتی سے میں نے بیان ہوئی تھی, اب ساتھ ملت آ گئی. ویل یم کرو بھی کرنے نے کہا مجھے کتنے کہو یا کتنے کہو یا بھری جھوک وہ یم کرو نا وہ یم کروں گا بہت سارا خیر ان خاطرین. یا رسول اللہ اب تو خیر مسلمانوں کی تعداد ماشاءاللہ بہت ہے, اب تو بہت ہے. ایک وقت وہ بھی تو تھا نا یم کل بے کل لگی نا کافر, جب مسلمان بیچارے چھوڑے تھے اور کافر آپ کے متعلق مختلف رائے قائم کر رہے تھے, مختلف تدبیریں کر رہے تھے, مختلف سازشیں کر رہے تھے. کیا ریس بتلو کا یا تو آپ کو قید کریں اور جب گرو کا جا آپ کو قتل کرے اور یوگری جیو کا جا آپ کو وطن سے نکال دے. اس وقت حالت یہ تھی کہ ایک طرف وہ اپنی چال چل رہے تھے یم کرونا اور دوسری طرف اللہ ان کے توڑ کے لیے ایک اور تدبیر فرما رہا تھا. وہ اپنے سازشیں کر رہے ہیں, اللہ اور تدبیر فرما رہا تھا. اللہ کی تدبیر ان سب پر غالب رہی, کیوں؟ اللہ کی تدبیر بہتر ہوتی ہے ہاں تمام تدبیروں سے. دیکھو اس وقت اللہ نے اپنے پیغمبروں کو بتایا تھا کہ نہیں بتایا تھا؟ اس وقت تو بالکل کھڑے تھے مسلمان اور اس وقت بڑی ہی کمزوری تھی, اور اللہ نے اس وقت پیغمبر کو بتایا کیا کیا رائیں کیا کیا سازشیں قائم ہو رہی تھیں, اللہ نے کیسے بچایا. اسی طرح اللہ تمہارے گھروں کو بچا رکھے گا, لہذا اپنے مال اور آپ کی خواہ مخواہ فکر کر کے جہاد سے نہ رہو بلکہ چلیے جہاد کو. پہلے تو وہ وقت تھا, وہ سنو پورا پتلا علیہ ما یاتنا, ان کاموں پر جب ہماری ایسے پڑی جاتی تھیں بڑی بے غوری سے کہہ دیتے تھے کل سمے نا, ہاں ہاں سن رہے ہیں, ہاں تیار سن تو سے کہتے تھے ہاں ہاں سن کیا ہے, روز کو بھی تکلیف ہوتی ہے. ہاں وہ لے جاؤ کوئی نام جا میرا جا دو نہ میری کرا کیسے کرا, میرے کرام سے جواب تو دو خاصی بھی صورت میری خاصی بھی ایسے سمجھ میری سن رکھی ہے باتیں. ہاں لو لے جاؤ کوئی نام دے رہا تھا, اگر ہم چاہیں تو ہم بھی ایسے ایسے کہہ سکتے ہیں, ایسے بنی تھے ہم بھی جیسا کہہ سکتے ہیں. یہ اللہ اللہ ساتھ ہی بنی اگلے لوگوں کے بے سرو سما کسی کہانی جو ہے وہ کیا ہے کیا ساتھ ہے تو ہم کو دیکھا بڑے بنی تھے اس قسم کی بات اب دل کے طریقے سے مجھے نہیں چیزوں کو کیا سی نہیں سنتے حق بات کو خالی تین دل آئے تھے ہاں سنو یا جاتے ہیں تو کتنی بڑی ہوئی ہیں چلو بڑے کر تیرے جیسے میں تیرے بڑے. ہاں مگر اب تو انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ قصے نہ تھے بلکہ یہ سمجھانا تھا کہ نہ فرمانی رسول سے وہ پہلے عذاب میں مبتلا ہوئے, سمجھائی؟ اور یہ وعدہ عذاب الہی پہلوں کی طرح تم پر بھی آئے گا اگر نافرمانی رسول پر یوں ہی تلے رہے. دیکھو ان کالو وہ وقت یاد کرو, وہ وقت بھی تھا کالو ان کافروں نے مکے سے بدر کے لیے نکلتے وقت وہ دعائیں مانگی تھی اور دعا کرتے ہوئے کہا تھا اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک فامطر علینا حجارۃ من السماء ابھی اتنا بھی عذاب نہ لے. اے اللہ اگر یہ مسئلہ ہاگا یہ مسئلہ کون سا جو محمد صاحب ہمیں سناتے ہیں مسئلہ توحید
محمد صاحب ہم کو سناتے ہیں مسئلہ توحید. یہ مسئلہ اگر واقعی سچ مچ پر حق ہے اور میں نے ان دیکھا تیری طرف سے نازل کیا گیا ہے اور ہم مانتے نہیں اس کو, تو پھر ایسا کار ہم تیرا لینا یوں تو نہیں کہا ہدایت پائیں گے, یوں تو نہیں کہا ہم تیرا لینا ہدایت کا. میں نے سما ہم پر اوپر سے پتھر برسا ہے, آپ مر جائیں. ہاں کافر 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 کہتے تھے, وہ بات ہو رہی جس وقت تو بدر کے لڑائی کے لیے کافر وہاں سے چلے تھے تو مکہ شریف یا کعبہ شریف کعبہ شریف کے استار کو ہاتھ لگا کر کے انہیں کہنے لگے نا اگر وہ مسئلہ محمد کا سچا ہے جی سچا ہے سچ مجھ تو پتھر برسا ہمارے اوپر ہم مر جائیں یا کوئی اور آگا بھی ابھی اتار ہم پر ٹھیک ہے یوں کر کے کہتے تھے. اور ابھی اتنا بھی آزاد ندیم کی عادت نہ کرا ہم پر گئے پہلے کون عذاب آیا تھا اب تم کہہ رہے ہیں کہ ابھی عذاب نہیں بھیجا ابھی عذاب نہیں بھیجا ابھی حضور پاک یہاں ہے لیکن پتہ سے پہلے کی بات ہے حضور پاک اب یہاں ہے ان کی موجودگی میں یہاں عذاب نہیں آنے گئے لوگوں پر. خدا نے فرمایا ما کان اللہ یعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ یعذبہم وہم یستغفرون. باقی وہ عذاب کے مستحق تو پہلے ہی تھے, عذاب کے مستحق تو ضرور ہے مگر پہلے عذاب کس لیے نہیں آیا کہ اللہ کی یہ شان نہیں ہے ما کان اللہ, اللہ ایسا نہیں اللہ کی یہ شان نہیں کہ یا رسول اللہ آپ ان میں موجود بھی ہو تو اللہ ان کو عذاب دے, آپ کی موجودگی میں ان کو عذاب نہیں دے گا بلکہ جو پیغمبر جس ملک میں ہوتا تھا جس علاقے میں جس شہر میں ہوتا تھا جب اس قوم پر عذاب آنے لگتا تھا اس پیغمبروں کو کہہ دیا گیا تم چلے جاؤ یہاں سے, پیغمبر وہاں سے چلے جاتے تھے سب عذاب بلا بھیجنا تھا. اسی طریقے جب تک حضور مکے میں موجود ہے جب تک تو عذاب نہیں آنے گا, یہ نکل جائیں گے چلے جائیں گے اس کے بعد کیا عذاب آئے گا. فرماتے ہیں وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون, نہیں اللہ کی یہ جان ہے کہ ان استغفار کرنے کی صورت میں ان کو عذاب کرے. ادھر استغفار کر لیں خدا سے بخشش بھی مانگ رہے ہیں اگر خدا کے نہیں میں تو خدا دوں گا یا اللہ میرے مہنگا جو ہے نہیں تمہاری بنا لیا تم ابھی نہ ایسا بھی نہیں خدا کا وہ بس دن والے خدا بس دیتا ہے خدا بس دن وہی ہے یعنی ایسی حالت میں اگر کسی کاغذ نے اپنے گناہ سے بخشش مانگ لیا ہے جیسا کہ حضرت ابو سفیان وہ انہوں نے لڑائیاں بھی کی ہیں مگر ان نے بابو تباہ کر لی سفال کر لی خدا نے ان کا گناہ بھی معاف کر دیا. ٹھیک ہے نا بار ایسے تھے نا اور بعد میں استغفار مانگنے کر رہا ہے ٹھیک ہے نا. ہاں ہمارا رحم اللہ ویسے ہیں مستحق یہ عذاب کے جبکہ تم مدینہ میں ہجرت کر کے چلے آئے ہو اب ان کا کون سا استحقاق ہے کہ اللہ ان کو کچھ بھی عذاب نہ دے ان حالات کے ہوتے ہوئے کہ ان کے اندر یہ باتیں پائی جاتی ہیں پھر عذاب نہ دے رہے عذاب کی مستحق نہ ہوئی ہے. ایک تو ان میں یہ حرکت پائی جاتی ہے کہ یہ شدین عالم مسجد حرام ہے مسلمانوں کو مسجد حرام سے روکتے ہیں حالات خود کامل اس مسجد حرام کی تولیت کے اہل نہیں وہ متوجہ نہیں رہ سکتے کافر متولی مسجد کا نہیں ہو سکتا کیوں اس کے اہل تو صرف وہی ہے متولی صرف وہی ہے جو متقوں شرک سے بچے اور یہ مشرق ہے شرک کرتے ہیں اور پھر کہتے ہیں متولی ہے مسجد حرام کے ملاکن اکثر ہم لا یعلمون لیکن ان میں سے اکثر اس بات کو نہیں نہ سمجھتے کہ مشرق کو انکا کی تولیت کا کوئی حق نہیں. اسی طریقے سے دوسرے مسجدوں کو کیا کر وما کان صلاۃ من عند البیت الا مقام و تسلیا دوسری وجہ روکتے ہیں یہ بھی گناہ ہے
نہیں بنا ہے. مسجد جو ہوتی ہے نا وہ عبادت کی بھی ہوتی ہے, وہ اس لیے نہیں وہ تالے لگا کے رکھ دو. سمجھے نا جی, یہ سامان رکھا ہے جی ہمارا, سامان کے لیے کوئی ایریا بنا لو. مسجد میں سامان تمہیں رکھا, مسجد سامان رکھنے کی جگہ سکون رکھو. مسجد کو سکون بنا رکھا, کسی اور کو سامان رکھو, کوئی اور کمرہ بنا لو یا بنا سامان رکھا ہے. مما کا اندر اللہ مقام کس دیا حکومت اللہ بدلا کو تم تک. دوسری وجہ یہ ہے جی کہ ان کے مستحق عذاب ہونے کی, یہ مستحق عذاب کیوں ہے کہ بیت اللہ شریف کے پاس ان کی نمازیں سوائے اس کی نہیں کہ جیسے سیٹیاں یا تالیاں بجانا ہو, بس یہی کرتے سیٹیاں بجاتے تھے تالیاں بجاتے تھے ساتھ ساتھ, عبادت بھی کرتے تھے ڈگڑے لائی سیٹیاں اور تالیاں. بچاروں کے پاس وہ ہارمونیم تو ہوتا نہیں تھا, وہ ستار جو ہے نا بارہ تاروں والا وہ تو ہوتا نہیں تھا بچارے ہیں. یہ ان لوگوں کے پاس جو تھے بہت بڑے ترقی یافتہ لوگ تھے جیسے کہ ایرانی یا روس تو ہوں, ان میں وہ جو جب عبادت کرتے تھے عیسائی عیسائی عبادت کرتے تھے تو ہارمونیم رکھتے تھے اور ستار بجاتے تھے بارہ تاروں والی. ہاں جی ادھر تار بجا رہے ہیں ادھر ذکر اللہ کا کر رہے ہیں. نہیں نہیں یہ انہیں لانی ہوئی ہے جی. ہاں ہاں یہ دائرانی ہے, یہ عیسائیوں کا حال جو ہے یہ ان کرتے عبادت کا طریقہ حال ان کی کتابوں میں لکھا گیا کہ وہ فلاں کار بجاؤ فلاں وقت میں, بارہ کاروں والی بجاؤ فلاں وقت میں, یہ بناؤ وہ ان کے ہاتھ فائدے ہیں فلاں جواب مانگو تو یہ بجاؤ فلاں کار مانگو یہ بجاؤ تو فلاں کاری کے ہاتھ فائدے ہیں. وہ مانگتے ہیں خدا سے, وہ کہتے ہیں خدا اس میں خوش ہوتا ہے, خدا خوش ہوتا ہے تو پھر ہم جو مانگتے ہیں خدا دیتا ہے. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ ان کو دیکھا تھا چینا کئی چیزیں انہوں نے یہودیوں کو دیکھی ہے اور اپنا لی, کئی چیزیں عیسائیوں کو دیکھی اور اپنی اپنا لی اور اپنا دین بنا لیا. قریشی نے فتوا دے دیا قریش مکہ نے, اور جو دوسرے عرب تھے وہ ان کی تقریر کرتے ہوئے اس فتوے کے مطابق عمل کرتے تھے. یہ حضرت کے دور میں یہ باتیں تھیں. وہ اسی طریقہ سے یہاں بھی انہوں نے وہی طریقہ اختیار کر لیا جو یہود سارا کرتے تھے, تالیاں بجانا. اور تو کچھ ہارمونیم تو ہے نہیں, تالیاں بجاتے رہو بھائی, چلو اس کا تالی بجاتے رہو, کوٹ نہیں کرتے. شرک کے ساتھ نماز کا کیا اعتبار؟ ادھر شرک ادھر نماز, اور ادھر سیٹیاں بجانا ادھر تالیاں بجانا. مکا اصل میں ایک پرندہ ہوتا ہے, اس کی آواز ایسی ہوتی ہے سیٹیوں کی طرح, اور تصویر جو ہوتا ہے تالیاں بجانا. ٹھیک ہو گیا جیسے سیٹی اس کی طرح کبھی جگ بھی تو کبھی جگ کے ساتھ مارو. ہاں تین وجوہات کے تحت اپنے کفر کے بدلے میں جو تم کرتے تھے عذاب کا مزہ چکھو. مکان ہوں مما گھا, بیت اللہ شریف کے پاس ان کی نماز نہیں تھی, بیت اللہ شریف کے پاس ان کی نماز نہیں تھی سوائے سیٹیوں اور تالیاں بجانے کے, یعنی شرک کے ساتھ نماز انہیں سیٹیاں اور تالیاں بجانی. حضور کو عذاب ان وجوہات کے تحت اپنے کفر کے بدلے میں جو تم کرتے تھے عذاب کا مزہ چکھو. تیسری وجہ یہ مستحق عذاب ہیں. ان لوگوں نے کہا انہوں نے کہا غالب یہ سجوان سے بھی لیا فسجون نے کہا اس مد کو والے ان حسرت اس میں یہ غلب نہیں بلدی نے کہا ولا جان نہ جو شروع یہ میں جو وہ کبھی تھا میرے پیسے نہیں ہوئی دالو کبھی سوال ولا بعد میں یہ کو جمع ان کو دالو نہیں جہنم الیک هم الخاسرون. یہ جو ہے ان کو عذاب دینے کی اور مستحق عذاب ہونے کی یہ بھی ہے کہ یہ کافر لوگ اپنا مال بھی خرچ کرنے سے دریغ نہیں کرتے, مال ضرور خرچ کرتے ہیں, جو مہد اس لیے خرچ کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو اللہ کی راہ سے روکیں, مقصد ان کا یہ ہوتا ہے. اب بھی دیکھ لو لوگ بڑا خرچ کرتے ہیں مسلمانوں کو ہلاک کرنے کے لیے, وہ اسلام کے دائرے سے نکل جائے اور وہاں سے ایڈیں آتی ہیں, غیر ملک کی ایڈیں آتی ہیں
وہ آ کر کے یہاں اس کو پیسے کو مثالوں کی طریقے سے لوگوں کو مختصر کرتے ہیں. اور آج انسان کو اتنے غریبے ہیں یا غریبے بن جاتے ہیں, ان کو کہا جاتا ہے کہ طریقہ کرو کہا کہ ہم بھی تو ملٹ جائے کریں تو ملنا تو کیا ہو گیا چھوڑ گیا لوگ مسلمان ہے مسلمان پہ ہم لوگ کیا اس کو سوچ رہے ہیں غریب اللہ ان کو سمجھ دے. اور جو غریبی ہیں وہ بیچارے کام تو کرتے ہیں مگر بیچاروں کو پیسہ نہیں, مسلمان ہی بیچارے کام کیا ہے مسلمان کہاں تک کام کرے گی کہاں تک بچانا غریب نہ کرے اور کام کرے تو لوگ سائے ہو جائے پھر تو یہ ہے کہ ملک میں پھیل جائے. جس طرح مولانا حضرت اللہ صاحب نے کام کیا ہے 3000 اشتہار چھاپ دیے اور پھیلا دیے ملک میں, ٹھیک ہے جی یہ ہے کام اس طرح ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ اس طرح کرنے کی کام ہم سب کو تو بتا ہو مانے اللہ اپنے خزانہ غیر سے دے رہے کسی سے نہ مانگو اللہ دے رہے آپ کو اور اللہ کے راستے میں لگاؤ. میرا یہی تھا خیال مگر دل ہو گیا میں نہیں سلا کر کے خیر مان مان کے خریدا کہ بچے جو ہیں دین پڑے ہوئے ہیں اور جو اب ساتھ میں ہوگی طریقے سے رسالہ بھی چل رہا تھا رسالہ بند کر لیا پریس کے لیے کہ پریس بند جائیں گے تو آپ نے خود رسالہ چھاپیں گے اور سب بہت میری جو ہے نا وہ مٹی بدل گئی. اب ایک بچہ جو ہے نا وہ پریس کو کافی جگہ بیٹھ گیا اور دوسرے بڑے ہمارے پھر رہے ہیں جو کانچے کا بتاتے ہیں کیا کروں اپنے بال بچوں کا پیٹ پالی جاتی تھا لکھو میرا تو کام سب ختم ہو گیا پتنی اللہ کو کیا منظور ہے. ہاں میرے ہاتھ میں دعا کریں مجھے اللہ تعالیٰ کی توفیق ہمت دے تاکہ میں رسالہ خیال کر سکوں اور پھر میرا مقصد ہی یہی ہے کہ تاکہ دنیا کونے میں پہنچ جائے اور یہ چیز جو ہے نا حق کی بات حق کی آواز تو ہی کی آواز جو ہے نا وہ کونے کونے میں پہنچ جائے. اس کا نام ہم نے یہ تجویز کیا ہے پہلے انسان گلستان والے ہنر اب تجویز کیا ہے گلستان اسلام ٹھیک ہے گلستان اسلام یہ ان شاء اللہ اسلام گلستان اسلام دیا گلستان اسلام ٹھیک ہے مانگ میں ان شاء اللہ ابھی تو کچھ نہیں ہوا جی ابھی تو کچھ بھی نہیں ہوا تو پیسے مانگتے ہیں 45,000 45,000 اور چکوٹی کی کیا بلا کرتے ہو چکوٹی وہ مانگتے ہیں پہلے 45,000 میرے پاس کوئی نہیں اگر میں اپنی تنخواہ کو کچھ کچھ کرتا جا رہا ہوں دعا کرو اللہ کرے سو تک ملا میری زندگی میں ہو رسالہ نکل آئے اس میں تصویر آئے گی حدیث آئے گی فقہ آئے گی مسائل آئیں گے اور سب یہ مردائی و رضائی سبائی سبائی رضائی مدائی یہ سب کے سب انسان ان کی چھتی پہلی ہے مگر ختم ہو گئی ہے اب دوبارہ جو ہم کھوائیے کسی اور قاتل سے مگر وہ کتاب مجھے پتا نہیں آئی میں کہتا ہوں سب نے کل اتنا اچھا تھا اس کا کھاتا اور دوسرے کھاتے میں نہیں ہوتے اب وہ آج میرا خاندان چلا گیا ہوگا یا جا رہا ہوں جو آپ نے کھانا ہے نا یہ کھلا کر وہ اس نے کتابت کی ہے میں تو بہت بہت بات کر جاؤں گا یا سنوا رہا ہوں میرا خیال تھا کچھ ہے وہ لکھنے کا کہ اس نے قرآن اس نے جو قرآن یہ لکھنے کا خیال تھا وہ الماری کا تالا جو ہے مجھے وہ کہیں میں کہا ہے کہ پہلی ایک بڑی کہاں گئی وہ بند میں کہاں جیسے بتایا میں کان کو لکھ رہا تھا تو اکٹھے چھپ رہے تھے میں نے بردا میں سب کر رہا تھا بات اپنے ہاتھ میں بات نہیں لکھے گا وہ چھاپیں گے یہ قابل لوگ اپنا مال بھی خرچ کرنے سے ظاہر نہیں کرتے مال اس واسطے خرچ کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو اللہ کے راستے روکیں فتحیل لکھوں اب تو یہ مال لوگوں کو راہ حق سے روکنے کے لیے خرچ کریں گے ثم تکون علیہم حسرتا پھر آخر کار یہی مال ان کے اوپر موجب حسرت ہوگا ثم یغلبون پھر وہ مغلوب بھی ہو جائیں گے. یہ تو حال ان کا دنیا میں ہوتا اور آخرت کے اندر ملذین کفروا الی جہنم یحشرون یہ کافر
دوزخ کی طرف دھکیلنے کے لیے جمع کیے جائیں گے اور جنت والے ان سے جدا ہو جائیں گے. ہم تاغل یوم ایہا المجرمون. یہ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ یمید اللہ الخبیث من الطیب. پاک ناپاک لوگوں کو پاک لوگوں سے اللہ تعالیٰ الگ کر دے. ویجعل الخبیث بعضا ولا بعضا. ناپاکوں کو ایک دوسرے پر رکھ کر گٹھر بنا کے ان سب کا ایک ڈھیر بنائے. ویجعلہ فی جہنم. پھر اس ڈھیر کو جہنم میں جھونک دے. حقیقت یہ ہے اولئک هم الخاسرون. یہی لوگ ہیں پورا خزانہ اٹھانے والے ہیں. یار کو مارو ڈھیر بنا دے گا ان کا سب کا. یار کو مارو ایک دوسرے کو بڑھا کے یہ سب لکڑی ہوتی ہے نا. وہ لکڑی لا جو آ رہا ہے وہ لکڑی پورا ڈھیر لگ گیا. اب یہاں سے دعوتوں کو باغ توحید اور کامرو جہنم سے اگر بچنا چاہتے ہو اس کی یہ صورت ہے کہ توحید کے قائل ہو جاؤ. اور اتنا جو کچھ انہوں نے کیا ہے مقابلہ مسلمانوں کے ساتھ جنگیں کی لڑائیاں کی مارے مسلمان اور مار مسلمانوں کا چھینا اور کو دبایا دھمکایا اب بھی تو ہی قتال ہو جاؤ تمہاری سب باتیں سب گناہ بخش دیے جائیں گے. تم لے لے قبر نہیں ہم تو یہ اللہ کا سلام ہے یہ جو کلمہ ہے سنت الاولین وہ کہتے ہیں وہ تعالی تو کوئی فتنہ تو ہے کوئی دین کو نہیں ہے ان تو ان اللہ بما يعملون بصير فان تولوا فاعلموا ان الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آپ ان کافروں کو کہ سن لیا یہ حال بدکاریوں کا. ہم اب بھی موقع ہے اب بھی موقع ہے ان ہم کہوں اگر یہ کافر کفر اور شرک سے باز آ جائے اپنے سارے طرز عمل سے بعد آ جائے وہ انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ طرز عمل کر رکھا ہے تو یو بول رہا ہوں ماں کا سلام جو کچھ ان سے پہلے ہو چکا ہے شرک کیا کفر کیا مسلمانوں کو تنگ کیا مارا مسلمانوں کو مال لوٹے مسلمانوں کو ہر طریقے سے تکلیف رسائی دی وہ جو کچھ بھی ان سے ہو چکا ہے وہ سب ان کو معاف کر دیا جائے گا. اور اگر وہ اپنی کسی روش پر قائم رہیں گے اور پھر لوٹ لوٹ کر ایسے کرتوت کریں گے تو پھر یاد رکھو کل مسل سنت اللہ ولی اگلے لوگوں کی روش چھپا ہی چکی ہے نا تو ایسوں کو ہم لوگ پھر سزائیں دیتے ہیں. یعنی اپنے اسی طرز کو قائم رکھتے ہیں دوبارہ بار بار وہی کام کرنے کے پہلے کرتوت کر رہے ہیں جو ہم دوبارہ پھر صرف کریں اب اس وقت کے بعد اس رواج کے بعد پھر دوبارہ مشین شروع کر دیں تو پھر شروع کر دیں کار لوگوں کو کل کرنا شروع کر دیں تبدیل کرنا شروع کر دیں اس کے بعد میں ہمیں ہے نہیں تو پھر یاد رکھو پہلے جو لوگ ہو گزرے ہیں من کریم مقدمین ان کی روز تو چلی ہوئی ہے پھر تمہارے ساتھ یہ ضروری برتاؤ ہوگا وہ انجام ان کا ہوگا. اور وہ روز کیا ہے پہلے لوگوں کے ساتھ کیا برتاؤ ہوا ہے من کریم مقدمین کے ساتھ وہ برتاؤ یہی ہوا ہے کہ ایسے معاملین سے جہاد کیا جاتا ہے ایسے معاملین سے جہاد کیا جاتا ہے جیسے موسیٰ علیہ السلام کے دور میں ان کو حکم تھا جو مخالفت کرے مخالفت کرے اس کا جواب کرو. اس واسطے میں مسلمانوں کا بھی حکم دے رہا ہوں تو قاتلو ہم ان معاملین سے لڑنا شروع کر دو لڑتے رہو لڑتے رہو لڑتے رہو امر مدانی لا تکون فتنہ تو یہاں تک تو فتنہ فساد کا نام و نشان رہے. کیا مطلب؟ یعنی کامل مومنوں کو ایمان سے روک نہ سکے. کیا حقوق المعاف عبادی معاف ہو جائیں گے؟ ہاں جس وقت کو کہ کامل آدمی اس کو اللہ تعالیٰ نے مشبت بے ایمان کیا تو حقوق اللہ حقوق العباد سب ختم. ہاں شہید کا مسئلہ جدا شہید کا مسئلہ جدا مسلمان اور شہید ہو گیا ہے اس کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں مگر حقوق العباد نہیں کہا کرتے. ان لگان میں حکومت نے فرمایا ایک جمع حضرت ایک بندے نے پوچھا کہ میں اگر جہاد میں جاؤں اور شہید ہوتا ہوں تو میرے گناہ بخشے جائیں گے؟ سب گناہ بخشے جائیں گے اور میرا پھر ہو گیا نکلا بات
جا رہا ہے تو بس ہی نہیں آ گیا بینک اچھا خدا نے فرمایا دیتا ہوں بلاؤ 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 بلاؤ